أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد ہمارے ایک ساتھی نے ایک سوال کیا تھا کہ جادو کا علم سیکھنا سکھانا کیسا ہے اسلام کی نظر میں جادو کا علم سیکھنا سکھانا یا کرنا کروانا یہ سب کفر ہے اگر آپ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 اٹھا کر پڑھیں گے اس میں رب العالمین نے دو ٹوک انداز میں ارشاد فرمایا ہے وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ بعض لوگ شیاطین کی اتباع کرنے لگے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور خلافت میں دور حکومت میں وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ سلیمان علیہ السلام کافر نہیں تھے وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ ہاں شیاطین کافر تھے جو ایک دوسرے کو جادو سکھایا کرتے تھے اس آیت میں واضح طور پر جادو کا سیکھنے والا اس کو کافر قرار دیا گیا ہے چنانچہ اگر آپ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 5764 اٹھا کر پڑھیں گے اس میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے اجتنبوا المحدثات الشرك باللہ والسحر تباہ و برباد کر دینے والے گناہ سے بچو ایک اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور دوسرا جادو کرنا تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں اللہ پر تباہ و برباد کر دینے والی ہیں انسان کو ہلاک کر دینے والی ہیں اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور روایت اس میں بھی کچھ ایسے الفاظ ہیں من اقد عقدۃ ثم نفق فیہا فقد سحر ومن سحر فقد اشرک ومن تعلق شیئا وکل الیہ اس روایت میں بھی جس نے کوئی گرہ لگائی من اقد عقدۃ جس نے کوئی گرہ لگائی عقدۃ ثم نفق اور اس میں پھونک ماری فیہا فقد سحر تو اس نے جادو کیا ومن سحر جس نے جادو کیا فقد اشرک اس نے شرک کیا ومن تعلق شیئا وکل الیہ اور جس نے گلے میں کچھ بھی لٹکایا وہ اسی کے حوالے کر دیا جائے گا یہ روایت بھی سنن نسائی میں حدیث نمبر 4084 نمبر ہے لیکن روایت جو ہے صحت کے اعتبار سے ضعیف ہے الفاظ اس میں شرک کے آئے ہیں اور قرآن کریم میں بھی اس کو جادو کے کرنے والے کو اور روایت بھی بخاری کی بھی ملتی ہے جس میں جادو کو شرک کے ساتھ جوڑا گیا ہے اور یہ بہت بڑا کفر ہے اور جادو کا کرنے والا کافر ہے تو آپ کے سوال کا واضح طور پر جواب یہ ہے کہ جادو کا علم سیکھنا سکھانا یہ سب کفر ہے اور اس کا کرنے والا کافر ہے اور اسلامی حکومت اگر ہو تو جادوگر کی سزا قتل ہے اللہ رب العالمین جادو جیسے قبیح گناہ سے تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھے کہنے اور سننے سے ادا عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ